ملکا ہو جذبہ عطا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، مدنی چینل کے سلسلے اعمال ایسے ہوں کہ فرشتوں کا نزول ہو، میں آپ کو مرحبا کہتے ہیں. آج ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. انشاء اللہ عز و جل فرشتوں کے نزول کے متعلق پیاری پیاری باتیں سننے کی سعادت حاصل کریں گے. حسب معمول سب سے پہلے درود پاک کی فضیلت سماعت فرمائیے. نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، جس کا خلاصہ ہے جو روزانہ مجھ پر 1000 مرتبہ درود پاک پڑھے گا وہ مرے گا نہیں جب تک جنت میں اپنی جگہ نہ دیکھ لے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آج انشاء اللہ عز و جل مسجد الحرام بیت اللہ اور انشاء اللہ بیت المعمور کے متعلق سنیں گے کہ یہاں فرشتوں کی آمد، فرشتوں کی موجودگی، فرشتوں کا نزول کے کیا معاملات ہیں. مسجد حرام دنیا کی سب سے پہلی مسجد ہے. اس کے وسط میں کعبہ ہے. اس مسجد میں ایک نماز پڑھنے کا ثواب 1,00,000 کے برابر ہے. اس مسجد میں کعبے پر روزانہ 120 رحمتیں نازل ہوتی ہیں. چنانچہ حضرت سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روزانہ کعبے پر 120 رحمتیں نازل ہوتی ہیں، 60 طواف کرنے والوں کے لیے، 40 نماز پڑھنے والوں کے لیے اور 20 رحمتیں ان کے لیے جو کعبے کا دیدار کرتے ہیں. سبحان اللہ، کتنے وہ خوش نصیب ہیں مسلمان جو پیارے پیارے کعبۃ اللہ شریف کی زیارت کے لیے جاتے ہیں، اپنی آنکھوں کو اس مقدس مقام کی زیارت کر کے ٹھنڈا کرتے ہیں. رمضان شریف ہو یا حج کے ایام ہوں یا ان کے علاوہ ایام ہوں، الحمدللہ لاکھوں لاکھ مسلمان الحمدللہ اس کعبے کا طواف کرتے ہیں اور رحمتیں اور برکتیں پاتے ہیں. اسی طرح ایک اور حدیث سے پاک سنیے، من نظر الی الکعبۃ ایمانا وتصدیقا خرج من الخطایا کیوم ولدته امه. جس نے ایمان اور تصدیق کی حالت میں کعبے کا دیدار کیا وہ گناہوں سے ایسا پاک ہو گیا جیسے اس دن پاک تھا جس دن اس کی ماں نے اسے جنا. اس سے ملتی جلتی ایک اور حدیث پاک سنیے، من نظر الی الکعبۃ ایمانا وتصدیقا تحاتت عنه الذنوب کما یتحات الورق من الشجرہ او کما قال. جو ایمان اور تصدیق کی حالت میں کعبے کا دیدار کرے اس کے گناہ اس طرح جھڑ جاتے ہیں جس طرح درخت سے پتے جھڑ جاتے ہیں. کعبے کے اندر داخل ہونے والے کیسے خوش نصیب ہوتے ہیں سنیے،
من دخل البيت فصلى فيه دخل في حسنة وخرج من سيئة مغفورا له. جس نے کعبے میں داخل ہو کر نماز پڑھی وہ نیکی میں داخل ہو گیا اور جب نکلا تو اس کے گناہ بخش دیے گئے. کعبے کی نشانیاں ضمناً سنتے چلیے. نمبر ایک, پرندے اڑتے ہوئے جب کعبے کے محاذ میں آتے ہیں یعنی عین اوپر آتے ہیں تو ادھر ادھر ہو جاتے ہیں اور کعبے کی چھت پر وہی پرندہ گرتا ہے جو بیمار ہوتا ہے اور چھت پر گرنے سے شفا یاب ہو جاتا ہے. اگر کوئی چھوٹا بچہ بولنے میں رکاوٹ محسوس کرے اور اس کی زبان پر کعبے کے دروازے کے قفل کی چابی یعنی تالے کی چابی لگائی جائے تو وہ جلدی بولنے لگ جاتا ہے. نمبر تین, جب سے کعبہ تعمیر ہوا کبھی بھی جنوں انس اور ملائکہ کے طواف سے خالی نہ رہا. نمبر چار, کعبہ ہمیشہ جابر بادشاہوں کی زیادتی اور تخریبی کاروائی سے محفوظ رہا, اسی لیے اسے بیت العتیق کہتے ہیں. نمبر پانچ, کعبے کے کمرے کی گنجائش سے زیادہ لوگ داخل ہو جائیں تو اس میں مزید گنجائش ہو جاتی ہے. ماشاءاللہ. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے کہ عرش کے دائیں طرف نور کی ایک نہر ہے اور وہ ساتوں آسمانوں ساتوں زمینوں اور ساتوں سمندروں کی طرح ہے. ہر روز جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام صبح و سحری کے وقت اس میں داخل ہو کر غسل کرتے ہیں اور ان کی نورانیت میں اضافہ ہو جاتا ہے اور حسن و جمال بڑھ جاتا ہے. پھر نہر سے باہر آ کر اپنے پروں کو جھاڑتے ہیں تو ان کے پروں سے ہزاروں قطرات گرتے ہیں اور ہر قطرے سے فرشتہ پیدا ہوتا ہے اور ان فرشتوں میں سے 70,000 فرشتے بیت المعمور میں داخل ہو جاتے ہیں اور 70,000 فرشتے کعبے پر نازل ہوتے ہیں اور جو ایک بار آتے ہیں ان کی دوبارہ باری نہیں آتی. اللہ اکبر. تفسیر کبیر صفحہ 253 جلد نمبر 5. سبحان اللہ, کعبہ کیسا مقام مقدس ہے کہ جہاں روزانہ ہزارہا ہزار فرشتے نازل ہوتے ہیں. کیا پیارا مقام ہے. اللہ تعالی ہمیں اس گھر کی بار بار با ادب حاضری نصیب فرمائے. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جب قیامت کا دن ہوگا تو فرشتے کعبے کو دلہن کی طرح سجا کر میدان محشر میں لائیں گے. راستے میں نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کی قبر انور آئے گی. کعبہ حضور کی قبر پر کھڑے ہو کر عرض کرے گا, السلام علیک یا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ پر سلام ہو. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جواب دیں گے, وعلیک السلام یا بیت اللہ, اے اللہ کے گھر تجھ پر بھی سلام ہو. یہ بتا میری امت نے تجھ سے کیا سلوک کیا اور تو ان کے ساتھ کیا سلوک کرے گا. کعبہ عرض کرے گا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تیری امت میں سے جو میری زیارت کے لیے آیا اس کی کفایت کروں گا, یعنی میں اس کی
شفاعت کروں گا، آپ اس سے بے فکر ہو جائیں، اور جو میری زیارت کے لیے نہ آ سکا آپ اس کی کفایت کریں گے اور اس کی شفاعت فرمائیں۔ تفسیر عزیزی، جب قیامت برپا ہوگی تو کعبہ نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کی قبر کی زیارت کے لیے خدا تعالی سے اجازت طلب کرے گا۔ رب العزت عز وجل اسے اجازت دے گا، کعبہ آپ کی قبر شریف پر کھڑے ہو کر عرض کرے گا، اے اللہ کے معزز پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ تین فرقوں کے لیے شفاعت کا اہتمام نہ کریں، کیونکہ ان کی شفاعت میرے ذمے ہے۔ ایک وہ لوگ جنہوں نے میرا طواف کیا، دوسرے وہ لوگ جو میری زیارت کے لیے گھر سے نکلے اور مجھ تک نہ پہنچ سکے، تیسرے وہ لوگ جنہوں نے مجھ تک پہنچنے کی خواہش کی لیکن حالات نے اجازت نہ دی۔ اللہ اللہ، حرم مکی حرم مدنی کے لیے تڑپنے والے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں، سبحان اللہ، کعبۃ اللہ شریف ان لوگوں کی شفاعت کرے گا کہ جن کے دلوں میں خواہش رہ گئی کعبۃ المشرفہ کے دیکھنے کی اور اپنے حالات کی وجہ سے وہ اسے نہ دیکھ سکے۔ مبارک ہو، مبارک ہو، مبارک ہو کعبۃ اللہ شریف، انشاء اللہ اللہ کے فضل سے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے کرم سے غریبوں کی، غریب امتیوں کی جو زیارت کعبۃ اللہ شریف نہ کر سکے شفاعت کرے گا۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، حرم مکی بیت اللہ شریف جسے کعبہ معظمہ کہا جاتا ہے، اس کے متعلق پیاری پیاری باتیں سنی۔ آئیے اب بیت المعمور کے متعلق پیاری پیاری باتیں سنتے ہیں کہ یہاں فرشتوں کے نزول کا کیا معاملہ ہے۔ علامہ محمود آلوسی بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ نے لکھا ہے کہ گویا اللہ تعالی نے فرمایا، ہر مخلوق کا ایک قبلہ ہے، مقربین کا قبلہ اللہ کا عرش ہے، روحانیین کا قبلہ کرسی ہے، کروبین کا قبلہ بیت المعمور ہے، اور اے میرے محبوب، تجھ سے پہلے انبیاء کا قبلہ بیت المقدس ہے، تیرے جسم کا قبلہ کعبہ اور تیری روح کا قبلہ میں خالق کائنات، و قبلتی انت، اور میرا قبلہ اے محبوب تیری ذات ہے۔ تفسیر روح المعانی۔ راجہ کول کے مطابق بیت المعمور چھٹے آسمان پر ہے، اس کی دیواریں سرخ یاقوت کی ہیں اور اس کے دروازے سبز زمرد کے ہیں، اس میں 10,000 قندیلیں روشن ہیں جن کی روشنی آفتاب سے زیادہ چمکدار ہے۔ معراج کی رات جبرائیل امین علیہ الصلاۃ والسلام رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو بیت المعمور میں لے گئے اور عرض کی، جس طرح آپ نے بیت المقدس میں تمام نبیوں کی امام، اس سے ارشاد فرمایا، ہاں یہاں تمام فرشتوں کی امامت کرائیں، پھر آپ نے وہاں 2 رکعت نماز پڑھائی اور 7ویں آسمان کے فرشتوں نے آپ کی اقتداء میں نماز ادا کی۔ اس کے بعد نبی مکرم نور مجسم شاہ آدم و بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے دعا مانگی، اے اللہ میری امت کو بھی اس عبادت سے حصہ عطا فرما۔ آپ کی دعا قبول ہوئی اور نماز جمعہ فرض کی گئی۔ جمعہ کے دن فرشتے بیت المعمور میں جمع ہوتے ہیں،
حضرت جبرائیل امین علیہ الصلاۃ والسلام اذان دیتے ہیں، حضرت اسرافیل علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام خطبہ پڑھتے ہیں، میکائیل علیہ السلام امامت کرتے ہیں اور تمام فرشتے ان کی اقتداء کرتے ہیں۔ اس کے بعد جبرائیل امین علیہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں کہ میں نے اذان کا ثواب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو بخش دیا ہے، اور حضرت اسرافیل علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں نے خطبے کا ثواب بخش دیا ہے، اور حضرت میکائیل علیہ الصلاۃ والسلام کہتے ہیں میں نے امامت کا ثواب بخش دیا، اور سب فرشتے کہتے ہیں ہم نے اس نماز کا ثواب امت مصطفیٰ کو بخش دیا۔ اللہ اکبر۔ یہ زرقانی سے نقل کیا گیا ہے۔ بعض اہل شام نے حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیت اللہ کے طواف کی ابتدا کے بارے میں سوال کیا۔ آپ نے فرمایا بیت اللہ کے طواف کی ابتدا یوں ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے فرمایا میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں۔ انہوں نے عرض کی اے اللہ، کیا ہمارے علاوہ ایسے کو خلیفہ بنائے گا جو فساد برپا کرے گا، خون ریزی کا ارتکاب کرے گا، حسد بغض اور بغاوت کرے گا، اور ہم تیری تسبیح و تحمید بیان کرتے ہیں، تیری تقدیس کرتے ہیں، ہم تیری فرما برداری کرتے ہیں، نافرمانی نہیں کرتے۔ اللہ تعالی نے فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون، میں وہ کچھ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ فرشتوں نے خیال کیا کہ انہوں نے اللہ تعالی کے ارشاد کو رد کر دیا ہے، اور وہ فرشتوں سے ناراض ہو گیا ہے، پس وہ عرش سے لٹک گئے اور سروں کو اوپر اٹھا کر انگلیوں سے اشارہ کر کے تضرع و زاری کرنے لگے، اللہ کی ناراضگی سے ڈرتے ہوئے، اور 3 ساعت انہوں نے عرش کا طواف کیا۔ اللہ تعالی نے ان کی طرف دیکھا، ان پر رحمت نازل ہوئی۔ اللہ تعالی نے عرش کے نیچے زبرجد کے 4 ستونوں پر ایک گھر بنایا، ان ستونوں پر سرخ یاقوت چڑھا دیا، اس کا نام بیت الصراح رکھا۔ پھر اللہ تعالی نے فرشتوں سے فرمایا اس گھر کا طواف کرو اور عرش کا طواف ترک کر دو۔ فرشتوں نے اس گھر کا طواف کیا اور عرش کا طواف ترک کر دیا، اور یہ ان پر آسان ہو گیا، اور اسی کا نام بیت المعمور ہے جس کا ذکر اللہ تعالی نے کیا ہے، اور اس میں 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں اور وہ کبھی دوبارہ نہیں لوٹتے۔ پھر اللہ تعالی نے فرشتوں سے فرمایا ایک ایسا ہی گھر زمین پر بھی بناؤ، اور اللہ تعالی نے زمین کی مخلوق کو حکم دیا کہ وہ بیت اللہ کا طواف کریں، جس طرح آسمان والے بیت المعمور کا طواف کرتے ہیں۔ اشفاء الغرام صفحہ نمبر 181۔ ایک روایت میں یہ ہے کہ بیت المعمور 7ویں آسمان پر ہے، اس میں روزانہ 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں جو حج اور عمرہ کرنے والوں کے لیے دعا مانگتے ہیں، اور پھر قیامت تک دوبارہ بیت المعمور کی طرف واپس نہ آئیں گے۔ اللہ اکبر۔ یہ مسلم شریف کی حدیث پاک تھی۔ کتنی تعداد ہے فرشتوں کی، اللہ اکبر۔ 70,000 فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں صبح و شام حاضر ہوتے ہیں، 70,000 صبح و 70,000 شام۔
جو ایک مرتبہ آتے ہیں دوبارہ ان کو حاضری کا موقع نہیں ملتا، اور کتنے سینکڑوں سال ہو چکے ہیں، کتنے فرشتے ہیں، اللہ کی مخلوق، اللہ کی قدرت، کتنے فرشتے وہ پیدا فرماتا ہے. اور یہاں دیکھیے کہ بیت المعمور میں روزانہ 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں، ان کو بھی ایک ہی مرتبہ موقع ملتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بیت المعمور آسمان میں ہے، اس کو سراح کہا جاتا ہے، اور وہ بیت اللہ کی مثل ہے، بالکل عین اس کے اوپر ہے. اگر وہاں سے کوئی چیز گرے تو کعبے کے اوپر آ کر گرے، اور اس میں روزانہ 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں، پھر ان کو دوبارہ نہیں دیکھا جاتا. اور بیت المعمور کی آسمان میں ویسی ہی عزت و حرمت ہے جیسی کہ زمین پر بیت اللہ کی، اور بیت اللہ میں روزانہ 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں. اللہ تعالی ہمیں بھی کعبۃ المشرفہ کی زیارت، طواف کرنا نصیب فرمائے. اے کاش اللہ تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں، کاش اسی سال عطا فرما دیں. ہم خواہش کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں سوال کرتے ہیں، اسی سال اللہ تعالی ہمیں حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک. ملکا ہو جذبہ عطا یا الہی، گناہوں سے مجھ کو بچا یا